सन 911 ईस्वी में स्पेन के शहर कुर्तबा से चंद मील के फासले पर कुछ कदीम पत्थर दरियाफ्त हुए। जब माहिरीन आसार कदीमा को उनके बारे में मालूम हुआ तो उन्होंने मज़ीद तहकीक की गर्ज से वहाँ खुदाई शुरू कर दी और ये देख कर हैरान रह गए कि ये खंडरात 900 साल पहले दुनिया के सबसे खूबसूरत और अजीम अलशान शहर मदीना तो ज़हरा के हैं। नाज़रीन, मैं हूँ अज़हर मिनाज और आज की इस वीडियो में हम आपको माजी के सबसे खूबसूरत और पुरतैश शहर की कहानी सुनाएंगे, जिसका कायम होना जिस कदर शानदार था उसका उजड़ना उसी कदर इबरतनाक। बनने से उजड़ने तक, शहर से शाम होने तक, गोहर से कतरा होने की ये कहानी सिर्फ 73 साल की है और फिर दुनिया से वो हरफ गलत की तरह मिट गया। इसके खंडरात 900 साल तक दुनिया की नज़रों से ओझल रहे पर आज भी ज़िंदगी की बेसबाती का ऐलान करते नज़र आते हैं। हम जानेंगे कैसे शहर की कहानी जो बना फितरत के गैज़ व गज़ब का निशाना। इस शहर की कहानी जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक फ़ौरन पहुंच जाए और इल्म की खोज के इस सफ़र में आप हमारे हम सफ़र बने रहें। ये कहानी शुरू होती है सन 750 ईस्वी से, जब अब्बासियों ने अमवियों की हुकूमत का तख्ता उल्टा तो उन पर जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़ डाले। अब्बासियों ने अमवी ख़ानदान के अफराद को एक मैदान में जमा करके इन जीते जागते इंसानों पर घोड़े दौड़ा दिए। घोड़ों की सुमों के नीचे आकर चटकती पसलियाँ क्या आलम अरवा में इन जालिमों को आज भी सुकून लेने देती होंगी। अब्बासियों के जुल्म पर शायद दुनिया का जालिम तरीन शख्स हलाकू भी आज शर्मिंदा होगा। इस जुल्म सितम से बच जाने वाले उमवी ख़ानदान के लोग अपनी जानें बचाने की कोशिश में इधर उधर छुपते फिर रहे थे। अब्बासियों ने इक़्तिदार पर कब्ज़ा करते ही खलीफा का लक़ब अख्तियार किया और बगदाद को दारुल हुकूमत करार दिया। 756 ईस्वी में उमवी ख़ानदान के एक सपूत अब्दुर्रहमान अव्वल छुपता छुपाता बरे-आज़म यूरोप के इंतहाई मगरबी हिस्से जज़ीरा नुमा आइबेरियन में जा पहुँचा और वहाँ ख़ानदान की ताकत को दोबारा कायम करने में कामयाब हुआ। यूरोप में मुसलमानों के इस नए मुल्क को उंदलस के नाम देकर कुर्तबा को उसका पाया तख्त करार दिया। जब वो तख्त नशीन हुआ तो खलीफा के बजाय अमीर का लक़ब अख्तियार किया। 912 ईस्वी में जब अब्दुर्रहमान स्वयं तख्त नशीन हुआ तो उसने बिखरी हुई सल्तनत को मुनज़्ज़म तरीके से दोबारा कायम करना शुरू किया। उसने फ़ौजी और सफारती ज़राए से पूरे उंदलस में अपने अख्तियारात को मजबूत किया। 929 ईस्वी में बरसों की मुसलसल जद्दोजहद के बाद अब्दुर्रहमान स्वयं ने रियासत को मजबूत बनाकर खलीफा का लक़ब अख्तियार किया और इस नए लक़ब के वक़ार के लिए दूसरे मशरकी खुलफा की तकलीद करते हुए उसने ताकत की अलामत एक नए शहर के क़याम की ज़रूरत महसूस की। उसने अपने अजीम हरीफों शुमाली अफ्रीका के फ़ातिमी और बगदाद के अब्बासी खुलफा पर अपनी बर्तरी का मुज़ाहरा करने की कोशिश की। अब्दुर्रहमान स्वयं फ़ातिमी दारुल हुकूमत मैदिया, अब्बासी दारुल हुकूमत बगदाद और बाज़ंतीनी दारुल हुकूमत कुस्तुनतुनिया से ज़्यादा शानदार और रोब व दबदबे वाला शहर आबाद करना चाहता था, क्योंकि खिलाफत उंदलस इस वक्त बहर रूम की सबसे अमीर और बड़ी रियासत थी। खलीफा ने 324 हिजरी बामुताबिक 936 ईस्वी में रियासत के पाया तख्त और नए शहर के लिए जगह का इंतखाब उंदलस के पहले दारुल हुकूमत कुर्तबा से 8 मील दूर दरिया गुदाक्लेव के दाएं किनारे जबल अरूस के दामन में किया। खलीफा ने इस शहर का नाम मदीना तो ज़हरा अपनी पसंदीदा लौंडी के नाम की मुनासबत से तजवीज़ किया। उसने अपने वली अहद शहज़ादा अल हुक्म दोम को इस नए शहर की तामीर का निगरान मुकर्रर किया। मदीना तो ज़हरा एक महलनुमा किला बंद शहर था। ज़मीन की नामवारी का फ़ायदा उठाते हुए इस शहर को 3 सतहों पर तामीर किया गया। सबसे ऊपर खलीफा वक्त अब्दुर्रहमान स्वयं की शाही रिहाइशगाह को इंतहाई महारत से की गई कशीदाकारी की सजावट और शानदार सतूनों के साथ तामीर किया गया, जहाँ एक बड़े और ऊंचे दालान से खलीफा पूरी शान शौकत और जाहो जलाल के साथ सारे शहर पर नज़र रख सकता था। खलीफा का महल 4 साल के अरसे में मुकम्मल हो गया और वह जल्द ही यहाँ पर रहायश पजीर हो गया। उसके महल में एक शानदार और वसी अरीज़ बाग भी बनाया गया था, जिसमें दुनिया भर से मुख्तलिफ अनवा व अक़साम के फूल और फलदार दरख्त मंगवा कर तरतीब से लगाए गए। इन दरख्तों और शानदार फवारों के दरमियान एक खूबसूरत तालाब भी बनाया गया जो हर वक्त ताज़ा पानी से भरा रहता था। शहर की दूसरी सतह पर हुकूमती अमारात, अहम दरबारियों और अशराफिया के महल्लात के अलावा इंतज़ामी और सरकारी दफातर थे।
ان محلات کے ساتھ ایک جامع مسجد بھی بنائی گئی تھی۔ سب سے نچلی سطح پر عوام اور سپاہیوں کے گھر، مساجد، باغات، بازار، ٹیکسٹائل ورکشاپس، بیرکس اور کوارٹرز شامل تھے۔ البرکہ کے علاقے میں بہت سارے حمام بنائے گئے جن میں گرم اور ٹھنڈے پانی سے نہانے کے لیے علیحدہ علیحدہ کمرے تھے۔ نئے دارالحکومت کی تعمیر اور خوبصورتی میں کوئی کسر نہ چھوڑی گئی۔ اس کی تعمیر میں تقریباً 10,000 مزدوروں نے کام کیا۔ روزانہ 6,000 پتھر کے بلاک لگائے گئے اور تقریباً 68,000 کلو تک چونے اور پلستر کا استعمال کیا گیا۔ 1500 گدھے اور خچر اس کام کے لیے استعمال کیے گئے۔ اس وقت کے بہترین کاریگروں کو دروازوں، محرابوں، راہداریوں اور ستونوں کو سجانے کا کام سونپا گیا۔ سفید سنگ مرمر پرتگال، جامنی چونے کے پتھر قرطبہ، لال پتھر سعیرہ ڈی کیبرا نامی پہاڑی اور سفید چونے کے پتھر 85 کلومیٹر دور لیوگ شہر سے منگوائے گئے۔ عبد الرحمن نے ہزاروں قدیم سنگ مرمر کے ستونوں کو دوسری جگہوں سے منگوانے کا انتظام بھی کیا جو کہ زیادہ تر افریقہ سے منگوا کر دوبارہ استعمال کیے گئے۔ شہر میں پانی کی فراہمی کئی میل لمبے پائپوں کے ذریعے ممکن ہوئی جو کہ زمین کے اندر گہرائی میں دبائے گئے تھے۔ اس طرح گندے پانی کی نکاسی کے لیے بھی بڑے بڑے زیر زمین پائپ بچھائے گئے۔ نئے شہر اور قرطبہ کے درمیان سڑک 946 عیسوی میں پکی ہوئی تھی۔ آخرکار 947 عیسوی میں ریاست کے آلات بشمول ٹکسال، جسے دارالسقا کا نام دیا گیا تھا، کو قرطبہ سے یہاں منتقل کیا گیا۔ 347 ہجری بمطابق 958 عیسوی میں مدینہ الزہرا میں عبد الرحمن سوم کے نام سے سکے جاری کیے گئے۔ خلیفہ کا محل تعمیر ہونے کے بعد عمارتوں کا ایک طویل سلسلہ بننا شروع ہو گیا جو کہ 25 سال تک جاری رہا۔ آہستہ آہستہ محلات اور باغات 120 ایکڑ کے رقبے میں پھیل گئے۔ مدینہ الزہرا کا شمار دنیا کے خوبصورت ترین شہروں میں ہوتا تھا، ایک ایسا شہر کہ جس نے بھی دیکھا دنگ رہ گیا اور اس کی تعریف کیے بنا نہ رہ سکا۔ اس وقت پوری دنیا میں مدینہ الزہرا کے شان و شوکت جیسا کوئی اور شہر نہیں تھا۔ اس شہر میں باغات کی کثرت تھی، طویل قطاروں میں لگے مختلف اقسام کے درخت، فوارے اور نالیوں میں کثرت سے بہتا پانی دیکھنے والوں پر سحر طاری کر دیتا تھا۔ یہی وہ سحر تھا کہ یہاں پر آنے والا کوئی انسان اس شہر کی شان و شوکت سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا تھا۔ پہاڑ کے دامن میں میلوں کا علاقہ خوبصورتی اور حفاظتی نقطہ نگاہ سے خالی چھوڑا گیا۔ اونچے اونچے صنوبر کے درخت عجب نظارہ پیش کرتے تھے۔ مختلف جگہوں پر سنگ مرمر سے بنے ہوئے جانوروں کے مجسموں کے علاوہ پنجروں میں چڑیوں سے لے کر شیر تک رکھے گئے۔ پورا شہر ایک مضبوط فصیل میں گھرا ہوا تھا جس کے کئی مینار تھے۔ تاہم اس بات کا ثبوت موجود ہے کہ پہلے صرف محلات کو ایک دیوار سے محفوظ کیا گیا تھا اور یہ کہ محل کے باہر رہائشی علاقوں کی ترقی شروع ہونے کے بعد شہر کی بیرونی دیوار کو شامل کیا گیا۔ مدینہ الزہرا کی شان و شوکت اور دولت کا یہ عالم تھا کہ اس کی تعمیر کے محض 15 برس بعد ہی اس کے کچھ حصوں کو گرا کر ان کی جگہ نئے، بڑے اور مزید پرتعیش حصے تعمیر کیے گئے۔ عبد الرحمن سوم کی وفات کے بعد ولی عہد الحاکم دوئم خلیفہ بنا۔ شہر میں تعمیرات کا سلسلہ عبد الرحمن سوم کے دور میں حکومت کے بقیہ سالوں اور الحکم دوئم کے دور حکومت کے دوران جاری و ساری رہا۔ اپنی پوری شان و شوکت اور خوبصورتی کے باوجود یہ شہر صرف 73 سال تک قائم رہا۔ سن 976 عیسوی میں اس وقت کے خلیفہ الحکم دوئم کی موت کے بعد اس شہر کا زوال اور بربادی شروع ہو گئی تھی۔ سلطنت کی باغ و ڈور اس کے 11 سالہ بیٹے حشام کے ہاتھوں میں چلی گئی۔ کم عمری کے باعث ابن ابی امیر المنصور کو حشام کے لیے نگران وزیر مقرر کیا گیا، مگر اختیارات سنبھالتے ہی المنصور خود اندلس کا بادشاہ بن بیٹھا۔ اس نے اپنا ایک اور شہر مدینہ الزہرا کی بنیاد رکھی اور مدینہ الزہرا کو چھوڑ دیا۔ اگلے 7 سال مختصر شہزادے اپنے بھائیوں کو قتل کر کے تخت پر بیٹھتے رہے، مگر چند ماہ بعد کسی اور شہزادے کا شکار بن کر تخت گنوا دیتے۔ حالات سے بددل ہو کر لوگوں نے ان محلات پر حملہ کر دیا جن میں بڑی تعداد میں مقامی مسلمان بھی شامل تھے۔ 4 دن تک محلات کو لوٹنے کے بعد انہوں نے سارے علاقے کو نظر آتش کر دیا۔ یوں 73 سال کی محنت چند گھنٹوں میں راکھ کا ڈھیر بن گئی۔ مغرب کے سب سے خوبصورت شہر کو بری طرح سے لوٹا گیا۔ عمارتوں اور دیواروں سے قیمتی پتھروں کو نکال لیا گیا۔
مدینہ الزہرا ایک بہترین کان کی مانند ثابت ہوا جس میں بہت سے قیمتی پتھر جڑے ہوئے۔ اس شہر نے بہت تیزی سے ترقی کی، لیکن بدقسمتی سے اس کی زندگی صرف 73 سال رہی اور پھر یہ شہر ہمیشہ کے لیے اجڑ گیا۔ اگلے 900 سال میں یہ شہر بارش کے ساتھ ساتھ پہاڑوں سے لائی ہوئی مٹی میں دبتا نظروں سے مکمل طور پر اوجھل ہو گیا، اور لوگ آہستہ آہستہ یہ بھول گئے کہ یہاں پر بھی کسی زمانے میں ایک عظیم الشہر مدینہ الزہرا ہوا کرتا تھا۔ کھدائی کے بعد ابھی تک اس شاندار شہر کا صرف 11% حصہ دنیا کے سامنے آیا ہے۔ سن 2018 میں یونیسکو نے اسے آثار قدیمہ میں شامل کر لیا۔ 2009 میں انہی کھنڈرات کے قریب ایک آرکیالوجیکل میوزیم قائم کیا گیا۔ اس کا ڈیزائن ایسا بنایا گیا کہ اس کا زیادہ تر حصہ زیر زمین ہے تاکہ کھنڈرات کے نظارے میں مخل نہ ہو۔ یہاں سے برآمد ہونے والے نوادرات اسی میوزیم میں رکھے گئے ہیں، اور یہ نوادرات اس بات کی آج بھی گواہی دیتے ہیں کہ ہر سبت کو بالآخر زوال ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جڑے رہنے کا بہت بہت شکریہ۔